मीडिया ग्रुप के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप देख रहे हैं संगर ऑनलाइन। यह है मकबूजा बलूचिस्तान। पेश है मकबूजा बलूचिस्तान में इंसानी हकूक सूरत हाल की ताज़ा तरीन रिपोर्ट। इस हफ्ते बलूचिस्तान में इंसानी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जियाँ, फौजी ऑपरेशंस, जबरी गुमशुदगियाँ, घरों की लूटमार, स्कूलों पर फोर्सेस के कब्जे, नकल मकानी, नई फौजी चौकियों का क़याम, मीडिया पर बंदिश और सिक्योरिटी फोर्सेस की जारी जंगी जराइम की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या रही है, आइए देखते हैं। यह है संगर वीडियो रिपोर्ट सीरीज की 30वीं किस्त। मार्च 2019 के महीने का तीसरा हफ्ता यानी 15 मार्च से लेकर 21 मार्च का हासिल करदा आदाद शुमार। इस रिपोर्ट के आदाद शुमार बलूचिस्तान के सेंसरशुदा प्रिंट मीडिया, संगर मीडिया ग्रुप, सोशल मीडिया, लापता अफराद के अहल खाना और मुसद्दका मकामी ज़राए से हासिल किए गए हैं। बलूचिस्तान में मीडिया ब्लैकआउट की वजह से इन आदाद शुमार की सिर्फ 1% पाकिस्तानी प्रिंट मीडिया में शाया हुई है। सबसे पहले पेश है 15 मार्च से लेकर 21 मार्च तक की मजमूई रिपोर्ट। 15 मार्च से लेकर 21 मार्च तक टोटल 19 फौजी ऑपरेशंस रिपोर्ट हुए थे। 15 मार्च से लेकर 21 मार्च तक टोटल 14 अफराद की जबरी गुमशुदगियां रिपोर्ट हुई थीं। 15 मार्च से लेकर 21 मार्च तक सिक्योरिटी फोर्सेस के टार्चर सेल से टोटल 12 अफराद की रिहाई रिपोर्ट हुई थी। 15 मार्च से लेकर 21 मार्च तक बलूचिस्तान भर से 6 कत्ल के वाक़यात रिपोर्ट हुए थे। 15 मार्च से लेकर 21 मार्च तक बलूचिस्तान भर से सिक्योरिटी फोर्सेस के हाथों 200 से ज्यादा घरों में लूटमार के वाक़यात रिपोर्ट हुए थे। ये थी इस हफ्ते की मजमूई रिपोर्ट। जबकि अब पेश खिदमत है हर दिन का तफसीली आदाद शुमार, जो रोजनामचा की सूरत में तरतीब दी गई है। 15 मार्च को सिक्योरिटी फोर्सेस के हाथों एक नौजवान की जबरी गुमशुदगी रिपोर्ट हुई थी, जिसकी शुनाख्त मुनीर अहमद वल्द बाजीद के नाम से हो गई थी, जो लसबेला यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट थे। मौके पे मौजूद ऐनी शाहिदीन के मुताबिक सादा कपड़ों में मलबूस मुसल्लह अफराद मुनीर अहमद को तशद्दुद के बाद गाड़ी में डाल कर ले गए थे। 15 मार्च को जिला नसीराबाद से एक तशद्दुद ज़दा लाश बरामद हुई थी, जिसकी शुनाख्त न हो सकी। याद रहे कि बलूचिस्तान में अक्सर औकात लाशें मिलती हैं, जिनमें ज़्यादातर उन अफराद की होती हैं जो सिक्योरिटी फोर्सेस के हाथों लापता हो गए थे। 15 मार्च को सिक्योरिटी फोर्सेस के टार्चर सेल से 2 लापता अफराद की रिहाई रिपोर्ट हुई थी, जिनकी शुनाख्त अब्दुल करीम वल्द फकीरदाद, रिहायशी कराची मल्लीर और अनवर जान वल्द मोहम्मद, रिहायशी आवारान के नामों से हो गई थी, जो कराची और आवारान से 5 साल पहले सिक्योरिटी फोर्सेस के हाथों जबरी तौर पर लापता हो गए थे। 16 मार्च को 2 फौजी ऑपरेशंस रिपोर्ट हुए थे, जिनमें जिला आवारान के इलाके जाऊ, नूंदड़ा, जलूंटी शामिल थे। 16 मार्च को 4 लाशों की बरामदगी रिपोर्ट हुई थी, जिनमें 2 की शुनाख्त बाप बेटों की सूरत में हुई, जिन्हें वड के इलाके कंजड़ में नामालूम मुसल्लह अफराद ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया था। जबकि क्वेटा और जोब से मिलने वाली दोनों लाशों की शुनाख्त न हो सकी। बलूचिस्तान में अक्सर होकर तशद्दुद ज़दा हालत में लाशें बरामद होती रही हैं, जिस पर गुज़िश्ता रोज़ BBC ने रिपोर्ट शाया करते हुए बताया कि अक्सर मिलने वाली लाशों की शुनाख्त मुश्किल से होती है और जिनकी शुनाख्त न हो तो उन्हें लावारिस कब्रों में दफनाया जाता है। इसके अलावा बलूचिस्तान में लापता अफराद की बाजियाबी के लिए जदोजहद करने वाली तंजीम वॉइस फॉर बलूच मिसिंग पर्सन समेत दीगर इंसानी हकूक़ के तंजीमों के मुताबिक बलूचिस्तान से मिलने वाले तशद्दुद ज़दा लाशें उन अफराद की होती हैं जो पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस के हाथों लापता कर दिए जाते हैं। 16 मार्च को सिक्योरिटी फोर्सेस के टार्चर सेल से एक लापता शख्स की रिहाई रिपोर्ट हुई थी, जिसकी शुनाख्त आरिफ वल्द यूसुफ के नाम से हो गई थी, जिन्हें 28 अक्टूबर 2018 को कराची से सिक्योरिटी फोर्सेस ने गिरफ्तार करके जबरी तौर पर लापता कर दिया था। 16 मार्च को जाऊ में सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से आबादी पर मार्टर गोले बरसाने और फायरिंग करने का वाक़या रिपोर्ट हुआ था। मकामी ज़राए बताते हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने फौजी ऑपरेशंस करके घर घर तलाशी ली, घरों में लूटमार किए
اور متعدد افراد کو گرفتار کر کے شدید تشدد کا نشانہ بنا کر نیم مردہ حالت میں چھوڑ دیا تھا۔ 16 مارچ کو سیکورٹی فورسز کے ہاتھوں دوران فوجی آپریشنز 50 سے زائد گھروں میں لوٹ مار کے واقعات رپورٹ ہوئے تھے۔ 17 مارچ کو بلوچستان بھر سے ٹوٹل 3 فوجی آپریشنز رپورٹ ہوئے تھے، جن میں ضلع کیچ کے علاقے تربت، دشت پرنٹ اور شولی شامل تھے۔ اس روز سیکورٹی فورسز کے ہاتھوں دوران آپریشنز ٹوٹل 7 افراد کی جبری گمشدگی رپورٹ ہوئی تھی، جن کی شناخت فقیر محمد ولد خداداد، طارق ولد شفی محمد، رفیق ولد لال بخش، رحیم بخش ولد لال بخش، امیتان ولد رحیم بخش، سلیم ولد عبدالرحیم اور نور محمد ولد نیاز کے ناموں سے ہو گئی تھی۔ 17 مارچ کو دوران آپریشن سیکورٹی فورسز نے گھروں میں موجود خواتین اور بچوں کو شدید تشدد کا نشانہ بنایا تھا اور 15 گھروں میں لوٹ مار کے واقعات رپورٹ ہوئے تھے۔ 18 مارچ کو بلوچستان بھر سے ٹوٹل 3 فوجی آپریشنز رپورٹ ہوئے تھے، جن میں کھزدار کے علاقے کیراوا اور ہاواران شامل تھے۔ 18 مارچ کو سیکورٹی فورسز کے ہاتھوں ایک نوجوان کی جبری گمشدگی رپورٹ ہوئی تھی، جس کی شناخت شریف ولد فضل رہائشی پیراندر کریم بخش بازار کے نام سے ہو گئی تھی۔ 18 مارچ کو سیکورٹی فورسز کے ہاتھوں دوران فوجی آپریشنز ٹوٹل 53 گھروں میں لوٹ مار کے واقعات رپورٹ ہوئے تھے۔ 18 مارچ کو سیکورٹی فورسز کے ٹارچر سیل سے ٹوٹل 6 لاپتہ افراد کی رہائی رپورٹ ہوئی تھی، جن کی شناخت شبیر مینگل، وحید منگلزئی اور شعیب مینگل، ظفر بلوچ، ثناء اللہ عزت اور سرفراز اور پپو مینگل کے ناموں سے ہو گئی تھی۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ شبیر مینگل، وحید منگلزئی اور شعیب مینگل کوئٹہ کے علاقے کلی شیخ حسینی سے گزشتہ 8 مہینے سے لاپتہ تھے۔ اسی طرح ظفر بلوچ 24 مئی 2015 کو سبزل روڈ آجی رستم چوک ترکا کوئٹہ سے سیکورٹی فورسز کے ہاتھوں لاپتہ ہو گئے تھے، جبکہ ثناء اللہ عزت جو BSO آزاد کے رہنما تھے کو 15 نومبر 2017 کو کراچی سے سیکورٹی فورسز نے گرفتار کر کے جبری طور پر لاپتہ کیا تھا۔ اسی طرح سرفراز اور پپو مینگل رہائشی ساکران بند مراد خان کو 1 سال 4 مہینے پہلے سیکورٹی فورسز نے گرفتار کر کے جبری طور پر لاپتہ کیا تھا۔ 18 مارچ کو ایک لاش کی برآمدگی رپورٹ ہوئی تھی، جس کی شناخت 55 سالہ رقیہ خان ولد چٹا خان رہائشی مولا الہ آباد سبی کے نام سے ہو گئی تھی اور اس کی لاش مستوں کے علاقے پشکرم جنگل سے برآمد ہو گئی تھی اور قتل کے وجوہات سامنے نہ آ سکے۔ 19 مارچ کو ایک فوجی آپریشن رپورٹ ہوا تھا، جن میں آواران، پیراندر اور ضلع کیچ شامل تھے۔ اس روز دوران فوجی آپریشن سیکورٹی فورسز کے ہاتھوں ٹوٹل 2 افراد کی جبری گمشدگی رپورٹ ہوئی تھی، جن کی شناخت احسان ولد ڈاکٹر شوکت رہائشی تربت اور شریف ولد فضل رہائشی آواران پیراندر کے نام سے ہو گئی تھی۔ 19 مارچ کو سیکورٹی فورسز کے ہاتھوں دوران فوجی آپریشنز ٹوٹل 4 گھروں میں لوٹ مار کے واقعات رپورٹ ہوئے تھے۔ 19 مارچ کو سیکورٹی فورسز کے ٹارچر سیل سے ایک لاپتہ شخص کی رہائی رپورٹ ہوئی تھی، جس کی شناخت ایاز کمبرانی کے نام سے ہو گئی تھی، جنہیں کوئٹہ سے 3 سال 8 مہینے پہلے سیکورٹی فورسز نے گرفتار کر کے جبری طور پر لاپتہ کیا تھا۔ 20 مارچ کو بلوچستان بھر سے ٹوٹل 7 فوجی آپریشنز رپورٹ ہوئے تھے، جن میں کوستان مری اور بالگتر کے علاقے شامل تھے۔ اس روز دوران فوجی آپریشن سیکورٹی فورسز کے ہاتھوں ٹوٹل 3 افراد کی جبری گمشدگی رپورٹ ہوئی تھی، جن کی شناخت نیکسال ولد میران، گلاب ولد کریم بخش اور ظہور ولد صوبان رہائشی بالگتر کے ناموں سے ہو گئی تھی۔ 20 مارچ کو سیکورٹی فورسز کے ٹارچر سیل سے 2 لاپتہ افراد کی رہائی رپورٹ ہوئی تھی، جن کی شناخت شاہ فیصل بنگلزئی اور نثار ولد پیر کے ناموں سے ہو گئی تھی۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ شاہ فیصل بنگلزئی کو 3 سال پہلے سیکورٹی فورسز نے گرفتار کر کے جبری طور پر لاپتہ کیا تھا، جبکہ نثار ولد پیر جو مند کا رہائشی ہے کو گزشتہ سال 11 مارچ کو رئیس گوٹ سے سیکورٹی فورسز نے گرفتار کر کے جبری طور پر لاپتہ کیا تھا۔ 21 مارچ کو 3 فوجی آپریشنز رپورٹ ہوئے تھے، جن میں کوستان مری اور گرد و نواح کے علاقے شامل تھے۔ اس روز دوران فوجی آپریشن سیکورٹی فورسز کے ہاتھوں 100 سے زیادہ گھروں میں لوٹ مار کے واقعات رپورٹ ہوئے تھے۔
بلوچستان میں انسانی حقوق کی سنگین صورتحال کی جانکاری کے لیے ہماری یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو شیئر کیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے تاکہ نئے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو مل سکیں۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں کچھ نئے اپڈیٹ کے ساتھ۔ بلوچستان زندہ باد۔